अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज किरण खान के साथ मैं हूँ किरण खान। वतन पाकिस्तान में इंसाफ का हुसूल कितना ज़्यादा मुश्किल हो चुका है और लोग इंसाफ के हुसूल के लिए किस कदर दरबदर होते हैं, हम करेंगे आज इसी पर बात। नाज़रीन, खुदा न ख्वास्ता किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा हो जाए और वो इस कब्ज़े को छुड़वाना चाहे या इसे वापस हासिल करना चाहे तो पाकिस्तानी निज़ाम के तहत तो ये मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अदालतें भी आपके हक़ में फ़ैसला दे दें तब भी आप अपनी ज़मीन हासिल नहीं कर सकते। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आज का जो हमारा प्रोग्राम है देखें, मैं आपको मिलवाऊंगी आज एक ऐसे ही शख्स से जिनकी ज़मीन पर कब्ज़ा हो चुका है लेकिन वो इंसाफ के हुसूल के लिए किस कदर दरबदर हो रहे हैं। हम आज इन्हीं की कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं गुजर खान से ज़फ़र महमूद साहब। ज़फ़र महमूद साहब, बताइएगा क्या किस तरीके से जो है ये मामलात हुए और आप कितने फोरम्स पर गए, आपको इंसाफ की फ्राहमी कितनी मुल्क पाकिस्तान में लगी, आज वो कहानी वन बाय वन आप सुनाएं और मज़ीद जो आपके पास इस वक्त लीगल जो है पेपर्स मौजूद है, मैं चाहूँगी कि आप वो भी नाजरीन को दिखाएं। सबसे पहले शुरू कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे ये मौका दिया। ये मेरी कहानी यहाँ से शुरू होती है कि मैं ग्रेजुएट हूँ और मैंने अपनी हिम्मत से जो है ना बहुत ज़्यादा स्टडी की है। पिंडी इस्लामाबाद की सारी लाइब्रेरीज मैंने खंगाल मारी हैं और बहुत ही मैंने स्टडी की है। तो अल्लाह के फजल करम से मैं अपने केस को ख़ुद भी लड़ सकता हूँ, लेकिन वकील करके भी मैंने कोर्ट से डिसीज़न लिया और सिविल जज ने बड़ा अच्छा फ़ैसला दिया। उसने मेरे हक़ में फ़ैसला देकर साबित किया कि हमारी अदालतें जो हैं फ़ैसला दे सकती हैं, मगर उस पर अमल दरामद कराना अब अदालतों का काम तो है, मगर आगे इतने मैच्योर लोग बैठे हुए हैं इस फील्ड में, प्रॉपर्टी पर कब्ज़े करने कराने वाले सियासी गेम्स होती हैं। तो गोरी टाउन पे सारा कब्ज़ा हुआ है, वहाँ पे बैन लगा हुआ है। ना तो अभी तक हुकूमतें बैन ख़त्म कर सकें और ना लोगों को इंसाफ मिल सका कि जिन लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़ा है और वहाँ पे कुछ और लोग बैठे हुए हैं और जो जिनका राइट बनता है वो डॉक्यूमेंट्स लेके तो दर बदर हो रहे हैं। मैंने काफ़ी कोशिश की, 3-4 साल से लगा हुआ, पैसा भी 3-4 लाख रुपया लगाया है। तो मेरे हक़ में फ़ैसला आया था कोर्ट से, मैं लेके गया पटवार खाने जो कि तरलाई कलां में बना हुआ है सेंटर। तो वहाँ पे जो है उन्होंने भी कोई ख़ास तामन नहीं किया क्योंकि ये लोग भी ज़्यादातर टाउट होते हैं, तो करप्शन है हर जगह पे। तो अब मसला ये है कि बैन ख़त्म हो गवर्नमेंट का तो हम जो है वहाँ पे कोई गैस कनेक्शंस वगैरह, कोई इलेक्ट्रिक कनेक्शंस वगैरह लोगों को मिलना शुरू हो जाए तो ज़मीन की कीमतें बढ़ जाएंगी। अब हुकूमत का पता नहीं क्या इंटरेस्ट है, अंदरूनी खाना क्या डील हो रही है मुझे नहीं पता, लेकिन जो कब्ज़ा ग्रुप्स हैं वो मुख्तलिफ हैं। चौधरी उस्मान है, उसके एरिए में भी मेरी जगह है और राइट हैंड पे जो 4A है, फेज़ 4A, वहाँ पर भी मेरी जगह है, तलाई खुर्द के बिल्कुल साथ। तो नाले के पार जो जगह है खोखर फैमिली की, वहाँ पे मेरी जगह है। तो ये नंबर्स में तो मुख्तलिफ जगह पे तकसीम है। तो अब ज़फ़र खोखर जो है बैक साइड पे है, तो फ्रंट मैन है, शायद शफीक नाम है उसका। तो मैंने 4 मरले उसको डील करके जगह दी है, लाख रुपया मरला के हिसाब से। बाकी अभी जो है सारी ज़मीन वो 6 कनाल रहती है। तो उसमें मेरे 3 भाई हैं और 3 बहनें हैं, हिस्सेदार हैं। तो राजपूत फैमिली से ताल्लुक़ है मेरा। तो हमारे जो अदारे हैं वो सही तामन नहीं कर रहे। अदारों का काम है कि अगर कब्ज़ा हो जाए तो वो कब्ज़ा छुड़वा के दें, ना पुलिस ना रेंजर्स। लगता है कि ये सारे के सारे नेटवर्क्स बना के ना हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, बस हर वक्त इन्हीं कामों में लगे रहते हैं। अगर जाएं भी इनके पास तो कोई सुनवाई नहीं होती। अब अदालतें रह गई हैं, अदालतों का प्रोसेस इतना लंबा होता है कि वहाँ पे जाके बंदा खजल खार ही होता है। तो मैं इस प्रोसेस से बचने के लिए डील करना चाहता हूँ कि
کم از کم ڈیل کر کے جو میرا بینیفٹ بنتا ہے وہ مجھے دے دیے جائے تاکہ میں اپنے فیوچر کے لیے کوئی پلاننگ کر سکوں. شکریہ. جی بالکل، ابھی آپ نے ڈیل کی بات کی اور اپنی باتوں میں آپ نے ایک چیز اور مینشن کی کہ آپ نے کچھ زمین جو ہے ڈیل کے تحت دی ہے. تو ڈیل کے تحت وہ زمین آپ نے کس کو دی تھی؟ سب سے پہلے تو آپ مجھے وہ شاید شفیق جو قابض ہے، اس کے باپ نے قبضہ کیا تھا. شفیق وہ فوت ہو گئے، ترلائی خرد کے رہنے والے ہیں، شریف آباد میں ان کا گھر ہے. تو یہ اسٹامپ پیپرز وغیرہ ظفر کھوکر نے اس کو جو ہے نا لائسنس وغیرہ لے کے دیا. میں چاہوں گی وہ اسٹامپ پیپرز آپ ایک دفعہ اسکرین پر دکھا. یہ میری دادی مرحوم ماں تھی، تو یہ ان کی جو ہے نا قبر کا انہوں نے کہا تھا کہ فوٹو بنا کے لاؤ. فوٹو بنا کے لے آیا میں. سارا پروسیس جو ہے میں نے عدالت کا کیا. اس کے بعد ابھی تک میں پھر رہا ہوں، لیکن کوئی میری ہیلپ نہیں کر رہا. حتیٰ کہ ہمارے علاقے کے بہت زیادہ آفیسرز ہیں، اسی طرح زیادہ تر لوگ فوجی ہیں، ایئر فورس میں ہیں. تو ہم لوگ اگر انصاف کے لیے دھکے کھائیں گے تو پھر کس کو انصاف ملے گا؟ ایسا ہی ہے. لیکن عدالت کا فیصلہ آ جانے کے بعد پھر آپ نے سب سے پہلا کیا انیشیٹو لیا؟ آپ کہاں گئے؟ جی میں کون سا فورم آپ کو لگا سب سے پہلے کہ آپ جائیں وہاں پر؟ جی میں سب سے پہلے جو ہے گیا ہوں تحصیلدار اور پٹواریوں کے پاس. اچھا. تو انہوں نے بھی مجھے بہت فیصلہ ہونے کے بعد بھی 1.5 سال مجھے خجل خوار کیا. تو آخرکار وہ اس بات پہ راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کا انتقال چڑھا دیتے ہیں. تو اس پروسیس میں بھی مجھے کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑا. میں اپنا جاب بھی کرتا تھا اور ان کے پاس بھی دوڑ بھاگ کرتا تھا. تو یہ ہمارے ملک کا سارا جو سسٹم ہے وہ کرپٹ ہو چکا ہے. وہاں پہ جائیں تو وہ ہر وقت پیسے کے چکر میں رہتے ہیں کہ کتنا پیسہ ہمیں ملے گا، ہمیں کیا کمیشن ملے گا. تو عدالتوں میں جس عدالت نے فیصلہ دیا ہے اس نے ایک پیسہ بھی مجھ سے نہیں لیا سوائے وکیل کی فیس کے. تو بہت اچھے جج صاحب تھے، سول جج صاحب. وہ وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے بشرا بی بی کے نکاح کا فیصلہ دیا تھا، پٹھان جج ہیں. تو انہوں نے کوئی میرا ایک پیسہ بھی رشوت کے سلسلے میں وصول نہیں کیا. عدالت کا میں مشکور ہوں. میں ان کو سراہتا ہوں کہ وہ پٹھان ہیں اور اچھی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں اور انہوں نے فیصلہ بھی بڑا اچھا دیا ہے. لیکن اب آگے امپلیمنٹیشن جو ہے وہ نہیں ہو رہی. تو یہ ساری کھوکر فیملی جو ہے قابض ہے. تو اس کو سیاسی جو ہے بیک گراؤنڈ، اس کا سیاسی بیک گراؤنڈ پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ ہے. پیپل پارٹی والے سارے اس کی بیکنگ کر رہے ہیں اور وہ ہمیشہ مداخلت کرتے رہے ہیں. تو شاید عمران خان صاحب کے دور میں یا مجھے مل جاتا انصاف، لیکن یہاں کے لوکل جو ہیں وہ بہت زیادہ اس معاملے میں جارحیت پسند ہیں. اس معاملے میں جو ہے وہ لوگوں کے معاملات کو بگاڑتے ہیں، مداخلت کرتے ہیں اور ان کی زندگی جو ہے خراب کر دیتے ہیں. تو جب تک انصاف نہیں ملے گا میں اسی طرح انشاءاللہ جو ہے میڈیا میں یہ چیزیں شیئر کرتا رہوں گا. اور میں فطری طور پہ جو ہے بہت زیادہ کرج رکھتا ہوں. کوئی مجھے ڈسارڈ نہیں کر سکتا، کوئی مجھے ڈیفیٹ نہیں کر سکتا ہے ایون جو ہے. اور جس نے کوشش بھی کی پہلے بھی وہ ناکام ہوا ہے، انشاءاللہ آئندہ بھی ناکام ہو. بالکل. لیکن ابھی آپ نے ڈیل کی بات کی اپنی باتوں میں خاص طور پر، تو میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اگر وہ لوگ ڈیل کر لیتے ہیں تو کیا، اور اگر وہ لوگ ڈیل نہیں کرتے، ٹھیک ہے وہ ڈینائی کر دیتے ہیں، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر انشاءاللہ میں ہائی کورٹ تک جاؤں گا، سپریم کورٹ تک جاؤں گا اور اس معاملے کو میں مس ہینڈل نہیں ہونے دوں گا. اور اگر فیملی سن لے، سیاسی لوگ سن لیں کہ وہ اگر مداخلت کریں گے تو میں ان کو ایکسپوز کروں گا. اور اعلیٰ حکام کو آپ کیا جو ہے ان سے اپیل کرنا چاہتے ہیں اس معاملے میں؟ اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ وہ
یہ قابضین جو ہیں، یہ جو لینڈ مافیا ہے، ان کا پورے کا پورا ڈیٹا جو ہے وہ قوم کو بتائیں، ان کے اثاثہ جات کی چھان بین کریں، نیب کو متحرک ہونا چاہیے. اور یہ لوگ ظلم زیادتی میں ملوث ہیں اور سیاسی تنظیموں کی بھی جو ہے پرورش کرتے ہیں. بہت سارے نیٹ ورکس کو میں بخوبی جانتا ہوں جن کو مختلف سپورٹس حاصل ہیں، جیسے شیل کمپنی ہے، اٹک آئل کمپنی ہے. اس طرح یہ جو ہیں ویریا ٹاؤن وغیرہ وغیرہ جتنے ٹاؤنز ہیں، یہ سارے کوئی نہ کوئی سیاسی گروپ کو امداد دیتے ہیں، پالتے ہیں اور ان کو استعمال کرتے ہیں اپنے مقاصد کے. بہت بہت شکریہ. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے ظفر محمود صاحب. آپ نے سنی ان کی کہانی، انہیں کی زبانی. ملک پاکستان میں انصاف کی فراہمی کتنی ہی مشکل ہو چکی ہے، یہاں تک کہ عدالتیں فیصلہ بھی دے چکی ہیں، اس کے باوجود انصاف نہیں مل رہا. در بدر ہے ایک عام انسان، اور وہ کہتے ہیں نا، ظالم کے لیے قانون بھی ہے، اس کے لیے انصاف بھی ہے، لیکن مظلوم کو جو ہے دبا دیا جاتا ہے، اس کو کبھی جو ہے انصاف نہیں دیا جاتا، اسے در بدر کیا جاتا ہے. تو آج میں اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ ہمارے ملک و قوم کے کتنے اس طرح کے لوگ ہیں جو اس وقت در بدر ہوئے ہیں انصاف کے معاملے میں. حکومت اور اعلیٰ حکام کو، تمام لوگوں کو مل کر اس پہ غور و فکر کرنے کی اشد ضرورت ہے. اسی کے ساتھ دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.